130 साल से ये कुआं बंद रहा है। 130 साल के बाद यहाँ पर काम शुरू है और यहाँ से मिट्टी निकाली जा रही है। ये देखिए यहाँ तक ये मिट्टी निकाली जा चुकी है और अनकरीब इंशाअल्लाह करीब ये सारी चीज़ें आप देख सकेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। चल, बहुत गहरा कुआं है 130 साल के बाद ये। और यहाँ पे आशिकान रसूल आया करते थे, लेकिन 6 महीने कबल से ये ज़ियारत बंद कर दी। बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला के पास ये बाग अमानतन रहा। इनके इंतकाल के बाद सैयदा उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह तआला के पास ये बाग रहा और इनके इंतकाल के बाद सैयदा मारिया क़िब्तिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास ये बाग रहा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, हम उस बाग में इस वक्त मौजूद हैं जिस बाग के अंदर दुनिया भर से आशिकान रसूल की आमद होती थी। दुनिया भर से आशिकान रसूल की आमद होती थी और यहाँ पे आशिकान रसूल आया करते थे, लेकिन 6 महीने कबल से ये ज़ियारत बंद कर दी गई है। क्यों बंद की गई है, इसके पीछे रीज़न है। रीज़न ये है कि ये पूरी ज़ियारत वाली जो ज़मीन है, ये पूरा मज़रा है, किसी और ने अपने अंडर में ले लिया है और वो अपने ज़िम्मे करम पे लेके इसको नए सिरे से बनाकर ये मुसलमानों के सामने पेश करना चाहते हैं। तो 6 महीने पहले हमारी यहाँ पर हाज़िरी हुई थी और हम खुद भी नहीं आ पा रहे थे कि बाहर नो एंट्री का बोर्ड लगा हुआ था। अब जो जिस हालत में पहले कई वीडियोस के अंदर इस मकाम को हमने शेयर किया है, दिखाया भी है, आपने देखा भी होगा, लेकिन बिल्कुल अब डिफरेंट माहौल है यहाँ का। वो नक्शो निगार है नहीं। अब ये किस तरह बनाते हैं आपको इंशाअल्लाह करीब हम दिखाएंगे, लेकिन अभी जिस हाल में ये मज़रा है हम आपको दिखाते हैं, मुख्तलिफ इलाके के मनाजिर दिखाते हैं। ये मज़रा है मज़रा आलियतुल मदीना, मज़रा दिलाल वगैरह जिसको कहा जाता है। मुखैरिक नामी की यहूदी थे मदीने के, लेकिन अदब से इसलिए कह रहा हूँ कि हुजूर से मोहब्बत करते थे और मदीने के यहूदियों ने, ज्यूस ने ये वादा किया था कि जब भी कोई मदीने पे चढ़ाई करने आएगा तो हम फाइट के लिए आपका सपोर्ट करेंगे। लेकिन ये मुनाफिक लोग थे, ये जाके कुरैश को बोलते थे मक्के जाकर, आओ मारो इस्लाम को मिटा दो, और यहाँ बोलते थे आपका साथ देंगे। जब उहुद की बारी आई तो सारे यहूदी बिखर गए और कहा आज हमारा सैटरडे है, हफ्ते का दिन है, इस दिन हम फाइट नहीं कर सकते, लड़ाई नहीं कर सकते। बस इनको हीला बहाना करना था और वो कहा कि हम साथ नहीं देंगे। मुखैरिक ने कहा तुम साथ दो या ना दो, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दूंगा। इसी इरादे से वो हुजूर के साथ गए और उहद में शामिल रहे। लेकिन ये लिख कर गए कि अगर मैं मारा गया तो मदीने के साथ मेरे ये बागात हैं, 7 बागों के जो मालिक होंगे वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होंगे। मुखैरिक उहद में शामिल हुए, मारे गए। सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यहूदियों में सबसे बेहतर यहूदी मुखैरिक था। अल्लाहु अकबर कबीरा। तो मुखैरिक यूँ मारे गए, ईमान लाने में इख्तलाफ है। ये उन्हीं का बाग है, मज़रा दिलाल, मज़रा आलियतुल मदीना जिसको कहा जाता है। 6 बाग को सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी वक्त अंसारे मदीना पे सदका कर दिया था। एक ये बाग रह गया था हुजूर के पास और सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़ाहिरी पर्दा। बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला के पास ये बाग अमानतन रहा। इनके इंतकाल के बाद सैयदा उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह तआला के पास ये बाग रहा और इनके इंतकाल के बाद सैयदा मारिया क़िब्तिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास ये बाग रहा। जब भी मदीने में आए इस बाग का ज़रूर विज़िट करें, लेकिन हो सकता है कि 1-2 महीने तक आप यहाँ पे ना आ सके। हमने इजाज़त तलब की है, तो इस वक्त यहाँ पे जॉब कर रहे हैं, उन्होंने हमें एंट्री दी है तो हम आए हैं। 4 या 6 महीने के बाद खुद हमारी हाज़िरी इस बाग में हुई है। अल्लाह पाक हमारी हाज़िरी कबूल फरमाए। मदीने जाके निकलना ना शहर से बाहर, मदीने आके निकलना ना शहर से बाहर, खुदा न खास्ता ये जिंदगी वफा न करे, खुदा न खास्ता
زندگی وفا نہ کرے. آج آپ کو دکھاتے ہیں وہ مقدس کنواں جس کنویں پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تھے، لعاب دہن داخل فرمایا تھا، اور اس کنویں کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے برکت کی دعا فرمائی تھی. امیہ بن زید کا یہ کنواں جہاں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جلوہ گری ہوئی. خواستہ یہ زندگی وفا نہ. 130 سال سے یہ کنواں بند رہا ہے. 130 سال کے بعد یہاں پر کام شروع ہے اور یہاں سے مٹی نکالی جا رہی ہے. یہ دیکھیں یہاں تک یہ مٹی نکالی جا چکی ہے، اور عنقریب انشاءاللہ جس طرح بیر فقیر، بیر غرس کا کنواں کھل گیا، وہاں سے پانی آ رہا ہے، مل رہا ہے، اس شاکان رسول پانی لے کے جا رہے ہیں، اسی طرح بیر الاہن کا بھی پانی عنقریب انشاءاللہ آپ پی سکیں گے، آپ کو مل سکے گا. یہ دیکھیں یہ دور قدیمہ کا پرانا سیٹ اپ یہاں پہ بنا ہوا ہے، جو ساری چیزیں مٹیوں سے بھری پڑی تھی. تو آلریڈی پہلے سے دیواریں اس کی تھیں، بس مٹی سے بھٹا ہوا تھا تو پتہ نہیں چل رہا تھا کہاں کیا کچھ ہے. دور قدیمہ کا یہاں پر یہ دیکھیں، یہاں پہ سٹیپس بھی بنے ہوئے ہیں اترنے کے لیے، اور اس راستے سے کنویں تک بندے کی رسائی ہو جاتی تھی. یہ دیکھ رہے ہیں، تو یہ ساری چیزیں بن رہی ہیں ماشاءاللہ. تو یہ یہ عنقریب یہ ساری چیزیں آپ دیکھ سکیں گے الحمدللہ. شہر سے باہر مدینے آ کے نکلنا نا شہر سے. بہت گہرا کنواں ہے. 130 سال کے بعد یہ کنواں کھولا گیا ہے. اس کی بناوٹ آج بھی تر و تازہ ہے، حالانکہ دور قدیمہ کا یہ کنواں ہے ماشاءاللہ. اس کنویں میں ناظرین مدینے کے دو قبیلے تھے جو بڑے قبیلے مانے جاتے تھے، قبیلہ اوس، قبیلہ خزرج. یہ امیہ بن زید قبیلہ اوس کی ایک شاخ مانی جاتی تھی. ان سے اوس کی رشتہ داریاں تھیں، اور اسی قبیلے کے اندر جو محلات مکانات آپ دیکھ رہے ہیں جہاں پر کنواں ہے، اسی قبیلے کے اندر سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح ہوا تھا. سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم امیہ بن زید میں تشریف لے کر آئے اس کنویں پر. امیہ بن زید سے پوچھا کہ کیا نام ہے اس کنویں کا؟ تو امیہ بن زید میں سے کسی نے بتایا کہ اس کا نام ہے بیر عسرا. عسرا کا مطلب ہے مشکل، دشواری. سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیر عسرا کو بیر یسرا کر دیا، آسانی. قرآن میں بھی ہے فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، ہر مشکل کے بعد آسانی ہے. تو نام مشکل تھا، حضور نے آسان کر دیا یسرا. اس کے بعد اس کڑوے کھارے پانی میں سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب دہن داخل کیا، جس کی برکت سے کڑوا پانی میٹھا ہوا. حضور نے اس کنویں کا پانی نکلوایا، مکمل طور پہ وضو فرمایا اور برکت کی دعا فرمائی. ماشاءاللہ یہ وہ مقدس کنواں ہے. 130 سال کے بعد یہ کنواں ہمیں اس حال میں دیکھنے کو مل رہا ہے، اور ایسا لگ رہا ہے کہ دو ہفتے میں یہاں سے پانی نکل پڑے گا، لیکن 2 سے 3 مہینے میں انشاءاللہ یہ ساری چیزیں بن جائیں گی، اور ایزی اس مقام پر آ کر اس پانی سے آپ برکت حاصل کر رہے ہیں. آلریڈی 2 کنووں کا پانی ابھی آپ کو مل رہا ہے، بیر فقیر جس کو بیر سلمان فارسی کہتے ہیں، اور بیر غرض کا پانی. یہ بھی کنویں بند تھے، اور اس کا بھی انشاءاللہ عنقریب آپ کو ملے گا. یہ دور قدیمہ کا امیہ بن زید کے محلات ہیں جس کا آپ جائزہ لے رہے ہیں، جس کو دیکھ رہے ہیں. یہ امیہ بن زید کے گھر ہیں. مدینے آ کے نکلنا نا شہر سے باہر خدا نہ خاص. اس طرح بھی بہت سارے گھر ہیں، اور یہ چھت کا کام بعد میں کیا گیا تھا. یہ جو حصہ ہے یہ دور قدیمہ کا ہے، اور یہ پرانی تعمیر ہے. اس زمانے میں بھی ڈبل چھتیا مکانات بنائے جاتے تھے. یہ اوپر جانے کے لیے سیڑھی بنی ہوئی ہے. یہاں یہ چھت ہے جو گر چکا ہے.
یہاں سیڑھیوں کے پاس اندھیرا ہوتا تھا تو یہاں پہ ایک روشن دان ہے کہ سیڑھیوں کے سائڈ سے کوئی گزر کے اوپر کی طرف جائے تو یہاں اندھیرا نہ ہو، روشنی آئے. یہ دلان تھا، دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ. یہ اندرونی حصہ ہے، اور مہمان نوازی کے لیے یہ باہر کا جو حصہ رکھتے تھے یہ وہ ہے. اور کھجور کی تنوں پہ اس کا وزن ہوتا تھا. یہ کھجور کے تنے ہیں، دیکھ رہے ہیں آپ، بالکل گرنے والی کنڈیشن میں ہے یہ. اللہ اکبر، اللہ اکبر. ایسا کبھی نہیں دیکھا کوئی سوال کرے اور وہ عطا نہ کرے، کوئی سوال کرے اور وہ عطا نہ کرے. ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے. مدینے جا کے نکلنا نہ شہر